إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقال جل شأنه في مقام آخر: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قابل احترام حاضرين جمع، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انسان کو آزمائش کے لیے پیدا فرمایا، اور جو چیزیں اسے کامیابی سے روک سکتی ہیں ان تمام چیزوں سے بچنے کے جتن اور احکامات بھی بتائے. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم اہلیکم نارا، کہ ایمان والو اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. وہ آگ جس کا ایندھن اللہ نے انسانوں اور پتھروں کو بنا رکھا ہے. جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچانے، اپنے اہل و عیال کو بچانے کا طریقہ یہ ہے کہ خود بھی شریعت کے پابند ہو کے رہیں،
اللہ کے احکام کی پیروی کرے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور شریعت نے جن چیزوں سے منع کیا ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو روک لیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو آپ کے ماتحت ہیں ان کا بھی خیال رکھیں کہ وہ بھی اللہ کے فرما بردار بنے رہیں، اللہ کی نافرمانی نہ کریں۔ اور اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو بالعموم خیر امت کا لقب دیتے ہوئے کہا کہ تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دو گے، برائیوں سے روکو گے، اور ہمیشہ اللہ پر ایمان اپنا مضبوط رکھو گے۔ یہ تمہاری ذمہ داری ہے اور اسی ذمہ داری سے تم خیر امت کا درجہ پائے ہو۔ معزز حاضرین، جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے اللہ نے جو احکامات، اللہ کے نبی نے جو فرامین بتائے ہیں، بندہ ان کی طاقت بھر پیروی کرے، اتباع کرے، اس کو لازمی طور پہ کرتا رہے۔ اور اللہ نے جن چیزوں سے منع کیا، اللہ کے نبی نے جن چیزوں سے روکا، ان تمام سے اپنے آپ کو روک لیں، اپنے گھر والوں کو روک لیں، اور خیر امت ہونے کے ناطے جن پر آپ کی نظر پڑے، جن سے آپ کی ملاقات ہو، جن سے آپ کی جان پہچان ہو، جو آپ کے پڑوسی ہوں، جن کا آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ملنا جلنا ہو، ان کے تعلق سے بھی خیال رکھیں کہ اگر وہ اللہ کی فرامین کی پابندی نہ کرتے ہوں تو پابندی کرنے کی ان کو تلقین کریں، اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرتے ہوں تو احکام کے خلاف ورزی پر ان کو تاکید کریں، انہیں روکیں۔ یہ شریعت اسلامیہ نے امت مسلمہ پر ہر انسان کو اس کی اپنی طاقت کے حساب سے اس پر واجب قرار دیا ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ انسان صرف اپنی فلاح و بہبود، اپنی کامیابی، اپنی اصلاح کی فکر کرنے کے بعد اپنے ماحول کی اصلاح کی فکر کرے، کیونکہ انسان کی طبیعت ہی کچھ ایسی ہے کہ وہ بہت جلد ماحول سے متاثر ہو جاتا ہے، دوسروں کا اثر لے لیتا ہے، دوسروں سے غلطیاں انجانے میں سیکھ لیتا ہے، یا کم از کم وہ اپنے آپ کی حفاظت کر لے تو اس کے بیوی بچے دوسروں سے نہ سیکھیں، اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے۔ کتنے ایسے نیک لوگ ہیں، کتنے ایسے غیرت والے نوجوان ہیں، گھر کے ذمہ دار ہیں، کہ جنہوں نے اپنے آپ کی کسی حد تک حفاظت تو کر لی لیکن گھر والوں کی طرف توجہ نہ گئی تو بیوی میں بگاڑ، بچوں میں بگاڑ، ملنے جلنے والوں میں بگاڑ، یہ عام طور پر نظر آتا ہے۔ معزز حاضرین، اس کا خاص طور پہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے، خصوصی طور پر وہ لوگ جو گھر کے ذمہ دار ہوں، کہ معاشرے میں کوئی ذمہ داری ان کی ہو، ان کا کوئی مقام و مرتبہ ہو، یا جمعیت و جماعت کے ذمہ دار ہوں، خاندان میں کوئی بڑا مقام و مرتبہ رکھتے ہوں، ان کی یہ خاص طور پر ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے اس مقام و مرتبے کا استعمال کریں بھلائیوں کے حکم دینے میں، اپنی اس حیثیت کا استعمال کریں برائیوں سے روکنے میں۔ اللہ نے جو مقام ان کے خاندان و معاشرے میں انہیں عطا کیا ہے اس کا استعمال کریں تو بڑی جلدی اصلاح ہو پاتی ہے، بڑی جلدی اصلاح ہو پاتی ہے۔ معزز حاضرین، امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن ابی داؤد میں ایک حدیث عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کی ہے، کہتے ہیں عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ کہ میں کسی سفر سے واپس لوٹا تو میرے سفر کی وجہ سے ہاتھ کے چمڑے پھٹ گئے تھے، ہاتھ میں ہتھیلیوں میں کریکس آ گئے تھے،
تو میرے گھر والوں نے اس پہ زعفران مل دیا، زعفران لگا دیا علاج کے طور پر ہو، تو میں اسی حالت میں اللہ کے نبی پر سے گزرا، اللہ کے نبی کو سلام کیا۔ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے سلام کا جواب بھی نہ دیا۔ اللہ کے نبی نے میرا سلام سنا لیکن میرے سلام کا جواب نہ دیا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری مجھ سے کہا اذهب فاغسل هذا عنك، کہ جاؤ جا کر کے ابھی زعفران جو تمہارے ہاتھوں پہ لگا ہے اسے دھواؤ۔ اللہ کے نبی نے فوری سب سے پہلا حکم زعفران کو اپنے ہاتھ سے دھونے کا حکم دیا، اور اللہ کے نبی کا حکم تھا کہ مرد زعفرانی رنگ استعمال نہیں کر سکتے، زعفرانی رنگ مردوں پہ حرام ہے، ناجائز ہے، اس کو بدن پہ لگانا ہو، اس رنگ کے کپڑے پہننے ہو۔ اللہ کے نبی نے منع کیا تھا، جب وہی چیز آپ نے ان صحابی کے ہاتھوں پر دیکھی تو آپ نے ان کے سلام کا جواب دینا گوارا نہ کیا۔ اللہ کے نبی نے جواب دینے کے بجائے کہا کہ جاؤ جا کر کے پہلے اپنے ہاتھ دھواؤ۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس حدیث پر عنوان رکھا باب ترک السلام علی اہل الاہواء، کہ جو آدمی اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی میں پڑ جائے ایسے لوگوں کے سلام کا جواب نہ دینا چاہیے، ان سے سلام کلام نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی کا مقام صحابہ کے درمیان سب جانتے ہیں، سب کو پتا ہے کہ اللہ کے نبی کسی سے ناراض ہو جائے تو بندہ بڑا بے چین ہو جاتا ہے، اور اللہ کے نبی کسی سے خوش رہیں یہ اس کی خوش نصیبی کی بات ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس صحابی کے سدھار کے لیے، اس گناہ سے روکنے کے لیے اور امت کو سبق دینے کے لیے آپ نے سلام کا جواب نہ دیا، بلکہ سب سے پہلا حکم یہ دیا کہ جاؤ جا کر کے اس زعفران کو اپنے بدن سے دھو لو، اپنے ہاتھ سے دھو لو۔ تو اس سے اس بات کا پتہ چلا کہ اگر کوئی آدمی اپنے خاندان میں، اپنے معاشرے میں، اپنے اٹھنے بیٹھنے والوں میں کوئی مقام رکھتا ہے، اس کا کوئی مقام ہے، اس کی بات سنی جاتی ہے، اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، تو اسے یہ سنت اپنانی چاہیے کہ اپنے ماتحتوں میں، اپنے ملنے جلنے والوں میں اگر کوئی ایسا دیکھے کہ جس نے اللہ کی نافرمانی کی ہو، شریعت کی خلاف ورزی کی ہو، اس سے قطع تعلق کرے، اس سے بات نہ کرے، اس سے تعلق کاٹ لے اور کہے کہ وہ اس گناہ سے فوری طور پہ باز آ جائے، اس نافرمانی سے فوری طور پہ باز آ جائے اور وہ اس گناہ کو چھوڑ دے، اس کے بعد اس سے تعلق دوبارہ جوڑ لے، تو یہ عمل، یہ طریقہ لوگوں کے سدھار میں بڑا اثر انداز ہوتا ہے، خاص طور پر خاندان کے بڑے حضرات جن کا خاندان میں ایک مقام ہوتا ہے، ایک مان ہوتی ہے، جن کی سنی جاتی ہے، انہیں چاہیے کہ خاندان میں کوئی غلط حرکت دیکھیں، اللہ کی شریعت کی نافرمانی دیکھیں، ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے، یہ شرعی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسے لوگوں کے سدھار کے لیے قطع تعلق والا طریقہ جو اللہ کے نبی کا طریقہ تھا اس کو اپنائیں اور اس کی سدھار کی فکر کریں۔ یہ ایسا نہیں مسئلہ کہ صرف گھر کے باہر کے لوگوں کے ساتھ آپ قطع تعلق کریں، گھر کے باہر کے لوگوں میں آپ میں کوئی نافرمانی دیکھی ہو تو اس کی بنیاد پر آپ ان سے تعلق کاٹ لیں۔ صرف گھر کے باہر کے لوگوں کے ساتھ نہیں بلکہ گھر کے لوگوں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہونا چاہیے۔ ابو داؤد رحمہ اللہ ہی نے اسی باب میں ایک اور حدیث پیش کی ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، جس کو امام البانی رحمہ اللہ نے حسن لغیری کے درجے کا قرار دیا ہے۔ کہتے ہیں مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی کی ایک اور بیوی صفیہ رضی اللہ عنہ، ان کا اونٹ بیمار ہو گیا، اور زینب رضی اللہ عنہ جو اللہ کے نبی کی ایک اور بیوی تھی ان کے پاس زائد سواری تھی، تو اللہ کے نبی نے زینب سے کہا اعطیہا بعیرا،
کہ تمہارے پاس چونکہ زائد سواری ہے تو ایک کام کرو، یہ صفیہ کو دے دو تاکہ وہ سوار ہو جائے۔ زینب نے کہا انا اعطیہ تلک الیہودیہ، کیا میں اس یہودن کو اپنی سواری دوں؟ چونکہ وہ پہلے یہودی تھی، بعد میں اسلام لالی، اسلام انہوں نے قبول کر لیا، تو جب اللہ کے نبی نے یہ کلمہ ان سے سنا جو کہ ایک قسم کی غیبت ہے، دوسروں کا برائی والا ذکر ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے سنا اللہ کے نبی کو غصہ آ گیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب غصہ ہو گئے تو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی نے زینب سے قطع تعلق کر لیا۔ ذوالحجہ کا مہینہ، محرم کا مہینہ اور سفر کے بعض دن، تقریباً دو سے زیادہ مہینہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیوی زینب سے قطع تعلق کر لیا، صرف اس ایک کلمے کی وجہ سے، اس ایک کلمے کی وجہ سے کہ کیا میں اس یہودن کو دوں۔ معزز حاضرین، یہ احادیث ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ ہم بجائے اس کے کہ گناہوں کو دیکھ کر کے خاموش بیٹھ جائیں، اپنی بیوی سے ہوتے ہوئے گناہ، اپنے بچوں سے ہوتے ہوئے گناہ، اپنے گھر والوں سے، خاندان والوں سے، ملنے جلنے والوں سے ہوتے ہوئے گناہ، ان کو دیکھ کر کے خاموش بیٹھ جائیں یا صرف ان کو روک کے خاموش بیٹھ جائیں؟ نہیں، آپ کا جتنا مقام ہے، آپ کا جتنا مرتبہ ہے، آپ کی جتنی حیثیت ہے، اس حیثیت سے آپ کو اس گناہ پر اثر انداز ہونا پڑے گا، اسے روکنے کی اپنی طاقت لگانی پڑے گی۔ اور کس کو کتنا مقام حاصل ہے، کون کتنا اثر انداز ہو سکتا ہے، یہ اس کے اور اس کے رب کے درمیان ہے۔ معزز حاضرین، اسی لیے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ، کہ جب تم میں سے کوئی کسی منکر کو دیکھ لے، نافرمانی کو ہوتے ہوئے دیکھ لے، تو اپنے ہاتھ سے آگے بڑھ کر کے اسے روک دے۔ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اور اگر وہ اپنے ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو زبان سے بول دے، منع کر دے، اسے روک دے۔ فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو، زبان سے نہیں بول سکتا، تو ایسی صورت میں کم از کم اپنے دل میں اس تعلق سے نفرت پالے، نفرت رکھے، اس کو ناپسند کرے۔ اور اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمان، کہ گناہوں کو دیکھ کر کے اگر آپ ہاتھ سے نہ روک پائیں، زبان سے نہ روک پائیں، اور اگر اس کے باوجود آپ اپنے دل میں تک اسے برا نہ جانیں، جو کوئی بھی آدمی بڑی آسانی سے اپنے دل میں رکھ سکتا ہے، دل میں برا جان سکتا ہے، اگر دل میں بھی برا نہ جانیں، نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اس کے بعد رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان باقی نہیں رہ جاتا، رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان باقی نہیں رہ جاتا۔ معزز حاضرین، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ اللہ نے خیر امت ہمیں بنایا تو ہمیں ذمہ داری عطا کی، بھلائیوں کا حکم دو، برائیوں سے روکو، نماز نہ پڑھتے ہوئے دیکھو نماز پڑھنے کا حکم دو، بد زبانی کرتے ہوئے دیکھو تو اچھی زبان استعمال کرنے کا حکم دو، اور ایسے بہت سے نافرمانیاں ہیں جو ہماری اپنی زندگیوں میں ہیں۔ اور ہر بڑے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی سے روکنے کی کوشش کرے۔ بلکہ اسلام تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ صرف بڑوں کی ذمہ داری نہیں ہے، چھوٹے لوگ بھی ہوں، عمر میں چھوٹے ہوں، علم میں چھوٹے ہوں، مقام و مرتبے میں چھوٹے ہوں، اگر اپنے سے بڑوں کو گناہوں میں دیکھ لیں، نافرمانیوں میں دیکھ لیں، تو روکنے کی کوشش ضرور کریں، اچھے انداز سے صحیح، بہتر انداز سے صحیح۔ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اللہ نے سورہ مریم میں نقل کیا کہ کس پیارے انداز سے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو نصیحت کی، یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، کہ اے میرے ابا جان، آپ ایسے بتوں کو پوجتے کیوں ہو جو نہ سن سکتے ہیں، نہ کچھ دیکھ سکتے ہیں، اور نہ تمہیں کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ یا ابت لا تعبد الشیطان، اے میرے ابا، شیطان کی عبادت نہ کرو، بتوں کی عبادت شیطان کی عبادت ہے۔ یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، اے میرے ابا، مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ اگر آپ یہی عبادت کرتے رہو گے تو شیطان کی عبادت کی وجہ سے
عذاب آئے گا تمہیں اللہ کے رب کا، رحمان کے عذاب کے مستحق ہو جاؤ گے۔ یہ واقعہ اللہ تعالیٰ نے جو نقل کیا ہے یہ بتانے کے لیے کہ النہی عن المنکر، برائیوں سے روکنا، یہ تمام کی ذمہ داری ہے، یہ صرف بڑوں کی ذمہ داری نہیں ہے۔ چھوٹے بھی اپنے بڑوں کو دیکھیں، پورے ادب و احترام کے ساتھ ان کو برائیوں سے روکنے کی کوشش کریں، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر کے قطع تعلق کرنا چاہیے، ان سے تعلق میں، ان سے بات چیت میں احتیاط کرنی چاہیے۔ اور اگر ایسا کوئی شخص ہو کہ اللہ نے آپ کو وہ مقام دیا ہے کہ اگر آپ کسی خاندان کے آدمی سے، گھر کے آدمی سے بات چیت ترک کر دیتے ہوں تو وہ پریشان ہو جائے گا، اپنے آپ کی فکر کرے گا، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے گا، تو ایسی حالت میں آپ پر واجب ہو سکتا ہے کہ آپ اسے قطع تعلق کریں۔ یہ آپ کی اللہ سے محبت کا تقاضا ہے، یہ آپ کی اللہ سے محبت کا تقاضا ہے، یہ آپ کی دین اسلام سے، شریعت اسلامیہ سے محبت کا تقاضا ہے کہ آپ اسے قطع تعلق کریں تاکہ وہ سدھر کر کے، لوٹ کر کے، اپنی غلطی کا اعتراف کر کے اپنے آپ کو سدھار لے۔ معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ ہماری اپنی زندگیوں میں منکر سے روکنے کا جذبہ بڑا کم نظر آتا ہے، بلکہ اس پر مزید افسوس یہ ہے کہ ہم خود دوسروں کے ساتھ گناہوں میں شریک ہو جاتے ہیں۔ شوہر بیوی کے ساتھ گناہ میں شریک ہے، بیوی شوہر کے ساتھ گناہ میں شریک ہے، والدین بچوں کے ساتھ گناہ میں شریک ہیں، رشتہ دار مل کر کے گناہ میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی گناہوں پر مدد کرتے ہیں، جو شریعت اسلامیہ کی روح کے بالکل خلاف ہے۔ شریعت اسلامیہ اس لیے نازل ہوئی کہ بھلائیوں کا حکم دیا جائے، برائیوں سے روکا جائے، حتی المقدور برائیوں سے روکنے کے لیے اپنی طاقت کا، اپنی حیثیت کا، اپنے مقام و مرتبے کا استعمال کیا جائے۔ معزز حاضرین، وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی، گزشتہ مرتبہ میں نے آپ کو تفصیل سے بتایا بھی تھا، جو حاضر تھے وہ سنے ہوں گے، کہ اللہ کے نبی نے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قطع تعلق کر لیا۔ اللہ کے نبی نے پورے صحابہ سے کہا کہ ان سے بات چیت مت کریں۔ 40-50 دن تک کسی صحابی نے ان تین صحابہ سے بات نہ کی جو کسی جنگ سے پیچھے رہ گئے تھے۔ یہ قطع تعلق ہے، یہ قطع تعلق ہے، یہ لوگوں کو سدھارنے کا ذریعہ ہے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ تینوں نے ایسی توبہ کی، تینوں نے ایسی توبہ کی کہ اس توبہ کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا، وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، ان تین لوگوں کی توبہ بھی اللہ نے قبول کر لی جن کی توبہ کو اللہ نے کسی مصلحت کی خاطر پیچھے کر دیا تھا، مؤخر کر دیا تھا۔ تو معزز حاضرین، معاشرے میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس اخلاق کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے، آپ دوسروں کے ساتھ کریں نہ کریں، کم از کم قو انفسکم اہلیکم نارا، اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو اس پر عمل کرتے ہوئے، اپنی طاقت کا، اپنی حیثیت کا، اپنی صلاحیت کا استعمال کرتے ہوئے روکنے کی کوشش کریں، منع کرنے کی کوشش کریں۔ یہ آپ سے اللہ کی محبت کا تقاضا ہے کہ آپ اللہ سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ اللہ کی نافرمانی آپ کو برداشت نہیں ہوتی۔ خاص طور پر آپ کا کوئی قریبی اللہ کی نافرمانی کرے تو آپ اسے برداشت نہیں کرتے۔ جیسے آپ کو کسی سے محبت ہو، بیوی کو بہت چاہتے ہوں، بچوں سے بڑی محبت ہو، بچوں کی خلاف ورزی کرنے والے، بچوں کو تکلیف پہنچانے والوں سے آپ نفرت کرتے ہیں، ویسے ہی آپ کو نفرت ہونی چاہیے ان لوگوں سے جو اللہ کی نافرمانی کریں۔ معزز حاضرین، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اثر منقول ہے، کہتے ہیں صحیح مسلم کی روایت کہ انہوں نے حدیث بیان کی ایک مرتبہ کہ لا تمنع النساء حدودهن من المساجد، کہ دیکھو اللہ نے عورتوں کا کچھ حق مسجدوں میں رکھا ہے، تم عورتوں کو مسجدوں کو جانے سے مت روکو، عورتوں کو مسجد جانے سے مت روکو۔ یہ حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنائی، وہیں پر ان کے بیٹے بلال تھے، انہوں نے کہا کہ لنمنعہن، ہم ان عورتوں کو روکیں گے مسجد جانے سے، ہمیں عورتوں کو روکنا چاہیے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں تمہیں اللہ کے نبی کی حدیث سنا رہا ہوں، میں تمہیں اللہ کے نبی کی حدیث سنا رہا ہوں اور تم کہتے ہو کہ تم روکو گے۔ کہتے ہیں واللہ لا اکلمک ابدا،
انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ جاؤ، میں کبھی تم سے بات نہیں کروں گا، کبھی تم سے اپنا تعلق نہیں رکھوں گا۔ انہوں نے اپنے بیٹے سے کہہ دیا حدیث کی خلاف ورزی کی بنیاد پر کہ جاؤ میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گا۔ یہ طریقہ ہونا چاہیے سدھارنے کا، بچوں کو راستے پر لانے کا، نافرمانوں کو ان کی نافرمانیوں سے ہٹانے کا۔ ایک اور واقعہ ہے، امام بخاری نے اس کو روایت کیا، عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا جو کنکری مار رہا تھا، انگلیوں کے درمیان کنکری پھینک کے ماری جاتی ہے، وہ مار رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی نے اسے کنکری مارنے سے منع کیا، خذف جسے عربی میں کہتے ہیں، اللہ کے نبی نے اس سے منع کیا ہے۔ پھر دیکھتے ہیں ایک اور مرتبہ وہی بندہ پھر وہی کام کر رہا ہے، پھر وہی کنکری مار رہا ہے، تو کہنے لگے کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا لیکن پھر تم نے کنکری مار رہے ہو، پھر تم دوبارہ وہی حرکت کر رہے ہو۔ وہی الفاظ کہے کہ لا اکلمک ابدا، میں نے تمہیں اللہ کے نبی کی حدیث سنائی، تم نے مخالفت کی، پھر وہی کر رہے ہو، جاؤ میں تم سے بات نہیں کروں گا، جاؤ میں تم سے بات نہیں کروں گا۔ معزز حاضرین، قطع تعلق ایک معنی ہے، ایک اپنے اندر اثر رکھتا ہے، یہ چیز ہونی چاہیے خصوصی طور پر اگر اللہ نے آپ کو مقام عطا کیا ہے، اگر اللہ نے آپ کو حیثیت عطا کی ہے، اپنی حیثیت کا جائز استعمال کریں۔ وہی اگر آپ کی نافرمانی کر دے، آپ کی بے عزتی کر دے، آپ اپنی پوری حیثیت کا استعمال کریں گے، پوری طاقت کا استعمال کریں گے، ہر طریقہ آپ اپنائیں گے، وہی جہاں پر اللہ کی نافرمانی ہو، اللہ کے نبی کی نافرمانی ہو، آپ کو غصہ نہیں آئے گا، آپ اس کو سدھارنے کی فکر نہیں کریں گے۔ معزز حاضرین، یہ اخلاق اپنانے کی بڑی سخت ضرورت ہے، بڑی سخت ضرورت ہے کہ ہم ان اخلاق کو اپنائیں اور اپنے ماتحتوں کو شریعت کے پابند بنانے کی کوشش کریں۔ اور اس کے لیے سب سے پہلی اور ضروری بات یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھارے رکھیں، کہیں جس کو آپ نے روکا ہو پلٹ کے نہ بول دے کہ آپ اپنے آپ کو پہلے سدھاریں، پلٹ کے آپ سے نہ کہہ دے کہ آپ اپنے آپ کو پہلے سدھار لیں، پوری ہوا نکل جائے گی، پوری ہوا نکل جائے گی اگر آپ سن لیں اپنے ماتحت سے کہ پہلے آپ اپنی فکر کریں، اپنے آپ کو سدھار لیں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کریں۔ ہاں، اگر آپ کسی منکر کو دیکھیں، اسے روکیں ضرور، اسے منع ضرور کریں، لیکن اپنے آپ کی فکر پہلے کریں، کیونکہ اللہ نے کہا قو انفسکم اہلیکم نارا، پہلے اپنے آپ کی فکر کرو، اس کے بعد دوسروں کو بچانے کی فکر کرو۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہوگا، اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہوگا کہ جب تک ہم مکمل پرفیکٹ نہیں ہو جائیں گے، مکمل 100% پابند نہیں ہو جائیں گے، کسی کو نہیں روکیں گے، ایسی بات نہیں ہے۔ آپ اگر کسی غلط کام کو دیکھیں تو روکیں، ہو سکتا ہے آپ کا نفس آپ پہ ملامت کرے کہ تم جس سے روکتے ہو خود کرتے ہو کیوں، جس سے تم لوگوں کو روکتے ہو خود کیوں کرتے ہو، ہو سکتا آپ کا نفس آپ پہ ملامت کرے گا، ہو سکتا آپ کی سدھار کا ذریعہ بن جائے، ہو سکتا آپ کی سدھار کا ذریعہ بن جائے۔ معزز حاضرین، اس دین فریضے کو ہمیں اپنانے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہم بنو اسرائیل کے چال چلنے لگے ہیں، بنو اسرائیل کے طریقوں کو اپنانے لگے ہیں۔ ان کا طریقہ یہ تھا کہ اگر کسی برائی کو دیکھ بھی لیتے، ایک مرتبہ روکتے اور اس کے بعد اس کو بھول جاتے، اس کے ساتھ دوستی برقرار رہتی، کھانا پینا برقرار رہتا، اس سے تعلقات برقرار رہتے، اس سے ہٹنے کی، اس سے بچنے کی تلقین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے۔ اپنی حیثیت، اپنا رسوخ استعمال کرتے ہوئے، قطع تعلق کر کے، اس سے بات چیت ترک کر کے، اس سے اپنا رشتہ توڑ کر کے، جب تک کہ سدھر نہ جائے، اپنے آپ کو روکے رکھے، اس سے بہت سے سدھر جائیں گے، بہت سے لوگوں میں سدھار پیدا ہوگا۔ یہ اسلامی اخلاق ہیں، یہ اسلامی آداب ہیں، یہ اسلامی طریقہ ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو اور اپنے تمام اہل و عیال کو شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو شبہ ہو کہ ایک اور حدیث آتی ہے جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کسی بھائی سے بات چیت چھوڑ دینے سے منع کیا ہے، اور اگر کوئی بندہ بات چیت 3 دن سے زیادہ چھوڑ دے تو اس کے لیے حدیثوں میں مختلف وعیدیں آئی ہیں. تو کیسے اس حدیث کو اور اللہ کے نبی کی اس سنت کو ہم سمجھیں؟ علماء کرام نے اس کی تفصیل میں بڑی اچھی شرح کرتے ہوئے بتایا کہ دیکھو، اگر آپ کا کسی دوسرے اپنے بھائی سے، کسی دوسرے آدمی سے دنیا کے مسئلے میں، دنیا کے معاملے میں کوئی اختلاف ہو جائے، دنیا کے معاملے میں آپ کسی پہ غصہ ہو جاؤ، تو آپ کو اپنا غصے کے اظہار کرنے کا اختیار ضرور ہے، اپنی ناراضگی کے اظہار کرنے کا اختیار ضرور ہے. کسی نے آپ سے بدسلوکی کر لی، کسی نے آپ کو برا بھلا کہہ دیا، اپنے غصے کا اظہار ضرور آپ کر سکتے ہیں، ناراضگی کا اظہار ضرور آپ کر سکتے ہیں، لیکن شریعت نے اس کی حد لگائی ہے، شریعت نے اس کی حد لگائی ہے. ایک دن ناراض رہو چلے گا، 2 دن ناراض رہو چلے گا، 3 دن ناراض رہو چلے گا، لیکن 3 دنوں کے ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ اپنی ناراضگی کو ختم کر کے اس سے تعلق دوبارہ برابر کر لیں، یہ آپ پہ واجب ہے، یہ آپ پہ واجب ہے. ورنہ اگر کوئی آدمی کسی دنیاوی مقصد کی خاطر، کسی دنیاوی نقصان کی خاطر، کسی کی بدسلوکی کی وجہ سے کسی سے تعلق کاٹ کر کے 3 دن گزار دیتا ہے، 4th دن آ جائے، تو یاد رکھیں ہفتے میں 2-2 مرتبہ اللہ کے پاس بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے اعمال کو اپنے قریب بھی ہونے نہیں دیتا جن لوگوں نے کسی دنیا کی خاطر کسی سے اپنا تعلق کاٹ رکھا ہو، دنیا کی خاطر کسی سے اپنا رشتہ توڑ رکھا ہو. ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کے تعلق سے کہے گا کہ ان کو اٹھا کر کے رکھ دیا جائے، ان کے اعمال قبول نہیں کیے جائیں گے، اللہ ان کے اعمال پہ نظر نہیں ڈالتا. تو یہ ان لوگوں سے تعلق ہے کہ جن کا آپسی اختلاف دنیا کی بنیاد پر ہوتا ہے، اپنے نفس کی بنیاد پر ہوتا ہے، اپنی عزت کی بنیاد پر ہوتا ہے، اپنی ایگو کی بنیاد پر ہوتا ہے. اگر اس بنیاد پر کوئی اختلاف ہو جائے تو اس اختلاف میں اپنی ناراضگی کے اظہار کرنے کا اختیار آپ کو 3 دن تک ہے. اگر 3 دن سے زیادہ آپ نے اپنا تعلق کاٹا تو آپ نے اپنے اعمال کو خطرے میں ڈال دیا. اور اگر کوئی بندہ 1 سال تک کسی سے تعلق دنیا کی خاطر کاٹ کے رکھ لے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہ اس کا قتل کرنے کے برابر ہے، وہ اس کا قتل کرنے کے برابر ہے. معزز حاضرین، یہ دنیا سے متعلق ہے، یہ اپنے نفس سے متعلق ہے، اپنے دنیاوی مفاد سے متعلق ہے. اور اگر وہی بات اللہ کے دین کی ہو، اللہ کی نافرمانی کی ہو، شریعت کی دھجیاں اڑانے کی ہو، شریعت کی جان بوجھ کر نافرمانی کرنے کی ہو، تو جب تک وہ بندہ رجوع نہ کر لے، جب تک وہ بندہ سدھر نہ جائے، اور اگر وہ بندہ زندگی بھر بھی نہ سدھرے، تو ایسی حالت میں بھی آپ کو اختیار ہے آپ زندگی بھر اسے تعلق کاٹ لیں، کیونکہ آپ کا تعلق اللہ کی خاطر جڑا تھا، آپ کا تعلق اللہ کی خاطر کٹا ہے، اور نفس کی خاطر، دنیا کی خاطر، اپنے فائدے کی خاطر تعلقات نہیں کاٹے جاتے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری عبادتیں اللہ کے لیے ہیں اور میری زندگیاں، میرا جینا مرنا اللہ کی خاطر ہے. اور فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ، کہ جو آدمی اللہ کی خاطر تعلق رکھے، محبتیں کرے، اللہ کی خاطر اپنے تعلقات کو کاٹ لے، نفرتیں کرے، اور جو آدمی اللہ کی خاطر دے، اللہ کی خاطر کسی کو نہ دے، فقد استکمل الایمان، وہ جا کر کے اپنے ایمان کو مکمل کرتے ہیں. ایمان تبھی مکمل ہوتا ہے، ایمان تبھی مکمل ہوتا ہے، دین کی خاطر آپ کسی کے سدھارنے کے لیے تعلق کاٹ لے تو شریعت اس کی اجازت ہی نہیں دیتی، بلکہ اجازت سے آگے بڑھ کے اس کو ایک نیک کام تصور کرتی ہے، اس کو سدھارنے کا ایک طریقہ تصور کرتی ہے، اس کے صحیح راستے پر لانے کا ایک طریقہ جانتی ہے. اس کے مقابلے دنیا کی خاطر اپنے تعلق کاٹ لینا، شریعت اس کو ایک گناہ تصور کرتی ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ
ہماری زندگیوں میں جو تعلقات کرتے ہیں خالص دنیا کی خاطر ہوتے ہیں، الا من رحم اللہ، الا من شاء، الا ما شاء اللہ، بہت کم لوگ ہوں گے جو اللہ کی خاطر دوستیاں کرتے ہوں اللہ کی خاطر دوستیاں توڑتے ہوں. دنیا میں ایسے لوگوں کی ہمارے درمیان کثرت ہے جو صرف دنیا کی خاطر جڑتے ہیں، دنیا کی خاطر کرتے ہیں. معزز حاضرین، ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے. بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارا اپنا دنیا کی خاطر جڑنا کٹنا شیطانی وسوسوں کا شکار ایسے ہو جاتا ہے کہ شیطان ہمارے ذہنوں میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ دنیا کی خاطر نہیں بلکہ تم نے دین کی خاطر اپنا تعلق کاٹ لیا ہے. جیسے میں مثال دوں، مثال کے طور پر کسی سے آپ کی پارکنگ کا کوئی مسئلہ ہو جائے، راستے میں چلتے کچھ اونچ نیچ ہو جائے، پڑوسی کے ساتھ کوئی ان بن ہو جائے، معاملہ دنیا کا ہو، جگہ کو لے کر کے ہو، پارکنگ کو لے کر کے ہو، کچھ چیز رکھنے نہ رکھنے کو لے کر کے ہو، آپ تعلق کاٹ لیں، اس سے بات چیت چھوڑ دیں، پھر اس کے بعد شیطان آپ کے ذہن میں یہ بات ڈالے کہ اس نے ظلم کیا ہے، اس نے زیادتی کی، ظلم شریعت میں حرام ہے، ظلم شریعت میں حرام ہے، ظالم پر اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں، ظلم شریعت میں حرام ہے، اس وجہ سے میں نے اس سے تعلق کاٹا ہے. دنیا کی چیزوں کو شیطان دین کی چیزیں بنا کر کے دکھانا چاہتا ہے. جن کو پتا ہے وہ یہ شیطان کے چکر میں آ جاتے ہیں. ایسا ہرگز نہ ہو، دین کی خاطر ہو، خالص اللہ کی خاطر ہو، اپنی نفس کا، اپنے ذات کا کوئی فائدہ نہ ہو. اللہ کے نبی کے تعلق سے مائی عائشہ صدیقہ کہتی ہیں، کبھی آپ نے اپنی نفس کے لیے کبھی انتقام نہ لیا، اپنے نفس کے لیے کبھی آپ نے انتقام نہ لیا. ہاں، اللہ کی خاطر آپ کا، آپ کی اللہ کی نافرمانی ہوتی تو آپ انتقام ضرور لیتے. تو معزز حاضرین، فرق کریں کہ جہاں پر آپ کا اپنا کوئی ذاتی فائدہ ہوگا اس کو اللہ کا نام دے کر کے حرام چیزوں کو اپنے لیے حلال نہ کر لیں، ناجائز و جائز کو نہ ملا لیں، بلکہ اپنے نفس سے ہٹ کر کے صرف اللہ کی خاطر خالص کوئی چیز ہوتی ہے تو ان چیزوں میں اور جس میں ہمارا نفس داخل ہو جاتا ہے، ہمارا فائدہ داخل ہو جاتا ہے، ان دونوں کے درمیان فرق کریں گے تب جا کر کے ہم شریعت طور پر صحیح معنوں میں امر بالمعروف نہیں عن المنکر یہ ذمہ داری ادا کر سکتے ہیں. معزز حاضرین، اس ذمہ داری کو ادا کریں. یہ ذمہ داری میں بڑی کوتاہی ہو رہی ہے، بڑی کوتاہی ہو رہی ہے. اور اگر یہ ذمہ داری صحیح طور پہ ادا ہو جائے تو کسی گھر میں گناہ نہیں پنپے گا، کسی گھر میں گناہ نہیں پنپے گا. یہ ذمہ داری صحیح طور پہ ادا ہو جائے تو کسی مجلس میں غیبتیں نہیں ہوں گی، کسی مجلس میں اللہ کی نافرمانیاں نہیں ہوں گی. اور یہ اگر ذمہ داری صحیح طور پہ ادا ہو جائے تو دوستیوں میں، آپسی تجارتی مشارکتوں میں، پارٹنرشپوں میں شریعت کی کوئی نافرمانی نہیں ہوگی، کیونکہ روکنے والے ہوں گے، منع کرنے والے ہوں گے، تعلق کاٹنے والے ہوں گے، اپنا ہاتھ روک لینے والے ہوں گے. یہ اخلاق اگر ہمارے اندر پیدا ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے معاشرے کو بہت جلد سدھار دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فرض منصبی کو سمجھ کر کے، اپنی حیثیت کا استعمال کرتے ہوئے، اپنے ماتحتوں کے ساتھ مشفقانہ، رحیمانہ اور بڑے ہی پیار بھرے انداز میں ہمیں سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اگر ہم سے یا ان سے کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان غلطیوں سے پلٹ کر آنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے اصول کے مطابق غلطیوں کو روکنے کے جو تمام راستے ہیں ان راستوں کو طاقت بھر ہمیں استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.